کہ اذان کی کتنی جزے ہیں اور رات میں کون سی چیز واجب ہے اور سنت ہے، یہ تو لوگ پوچھیں گے اپنے فقہا سے، لیکن جو اذان اس وقت موجود ہے شیعوں کے اندر اس میں ایک کلمہ بھی کم نہیں ہو سکتا، ہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کوئی اختلاف نہیں ہے، قومی کارڈ پہ کوئی اختلاف نہیں ہے، کسی شخص اور فرد کے حوالے سے اختلاف ہو تو وہ بھی رفع ہو سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ میں تو کہتا ہوں کوئی شخص آگے بڑھے تو قرآن کا حکم یہ ہے کہ تعاونوا علی الصبر، اگر اس کی نیت نیک ہے تو اس کے ساتھ تعاون کرو، آگے بڑھنے کے لیے تیار کوئی نہیں ہے۔ مشکل یہ ہے ان حالات میں بولی کے سامنے سینے کو حاضر کرنا بڑا مشکل کام، مسئلہ وہی ایمان کا اور جرات کا اور حوصلے کا۔ اگر ایمان ہے، جرات ہے، حوصلہ ہے، مومن ہو، ایمان میں سب کچھ ہے، ایمان مومن کبھی بزدل نہیں ہوتا، مومن کبھی بے حوصلہ نہیں ہوتا، حوصلہ چھوڑتا نہیں ہے، مومن کبھی میدان سے بھاگتا نہیں ہے، مومن حیدر کرار کا ماننے والا ہوتا ہے، وہ پشت کبھی نہیں دکھاتا۔ اور چاہو پہ جا قوم کو اشتیاق میں دلانا اور لوگوں کو آگے کرنا اور ان کو مشکل میں ڈالنا، یہ بھی کوئی عقل مندی نہیں ہے۔ الحکمت و ذلت المومن، دانائی مومن کی گم شدہ متاع ہے۔ دانا مومن، دانا قوم کو زندہ رکھنا، باقی رکھنا، سالم رکھنا، آگے بڑھانے کے اقدامات کرتا ہے۔